السلام عليكم ورحمة الله وبركاته। आइए ताबीर सीखते हैं। अभी जो किताब पढ़ी थी खारितातुत तरीक, उसी की ताबीरात इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं। فعليك بنفسك تنجو من المهالك, इसी वजन पर बनाइए। عليك عليك بالعلم تنجح وتفوز وتزدهر, علم حاصل کرو, تنجح تم کامیاب رہو گے, فائز المرام ہو جاؤ گے, ترقی کرو گے, پھلو گے پھولو گے, علم پر توجہ دو۔ پھر آپ سے میں سوال کرتا ہوں کہ تنجح یہ کیوں, اس پر جزم آئے گا, جزم کی کیا وجہ ہے؟ تنجح میں جزم کی وجہ بتائیے کہ تنجح میں جزم کیوں آئے گا, اس کی کیا وجہ ہے؟ جزم آئے گا, اس میں سکون آئے گا, تو اس کی وجہ آپ بیان کیجیے, سکون کی کیا وجہ؟ تنجح تفز تزدہر, تو اس کے سکون کی وجہ اور اعراب کی وجہ بتائیے آپ۔ دوسرا اور استعمال کر لیتے ہیں, ثم لقیتو فاذا ہوا, اذا فجائیہ کا استعمال آپ کو کرا دیتے ہیں, اذا فجائیہ, جیسے دخلتو في بيتي فإذا بولدي مریضا, میں گھر میں داخل ہوا تو پایا کہ میرا بچہ بیمار ہے, بیمار کی حالت میں, تو اذا فجائیہ یعنی اچانک کوئی چیز معلوم ہوئی آپ کو, یا اس کے برعکس خرجت من الدار فإذا بصديقي على الباب, میں گھر سے نکلا تو دیکھا کہ میرا دوست دروازے پر کھڑا ہے, فإذا بصديقي على الباب, تو اس طریقے سے آپ جملہ بھی استعمال کر سکتے ہیں, کوئی اسلوب بھی استعمال کر سکتے ہیں, کوئی لفظ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ تعبیر اچھی یعنی سیکھنے کا اچھا طریقہ ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد